भाई मैं एक बात पूछना चाहता हूँ आपसे कि शैतान जब उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी की, उसने शराब तो नहीं पी हुई थी, आलिम था, फरिश्तों का सरदार था, फरिश्तों का उस्ताद था। शैतान ने ना शराब पी हुई थी, ना वो पागल था, ना वो बहका हुआ था। फिर उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की नाफरमानी क्यों की? सोचा आपने कभी? वजह क्या थी? तकब्बुर और गुरूर था। इस बात का कि मैं फरिश्तों का सरदार और ये आदम जो मिट्टी से बना हुआ, मैं इसको सजदा क्यों करूं? तो उसने तकब्बुर किया। ना वो शराबी था, ना ही वो पागल था, ना ही वो बहका हुआ था। उसको किस चीज़ ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से लानती करार पाकर बाहर भगा दिया? वो क्या थी? वो तकब्बुर और गुरूर था, जिस वजह से वो लानती करार पाया। तो क्या ज़रा हम अपने अंदर गिरबान में झांक कर देखें, क्या हमारे अंदर वो तकब्बुर और गुरूर नहीं पाया जा रहा? क्या हमारे पास जब कोई थोड़ी सी माल दौलत आ जाए तो हम एहसार को भूल जाते हैं, हम मोहब्बत को भूल जाते हैं, हम भाईचारा को भूल जाते हैं? और ज़रा देखिए ना, आप सहाबा किराम की ज़िंदगी की तरफ नज़रें दौड़ाएँ तो कुर्बान जाएँ, आपकी ज़िंदगियाँ हमें दर्स देती है और चीख चीख कर तारीख़ हमें बता रही होती है कि ऐ मुसलमानों, तुम गलत रास्ते जा रहे हो। एहसार और मोहब्बत का रास्ता छोड़कर तुम फलाह नहीं पा सकते, तुम किसी की हमदर्दी किए बग़ैर फलाह का रास्ता नहीं पा सकते। तो है ना कि हुकूकुल्लाह माफ़ हो सकते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नमाज भी माफ़ फरमा देगा, हज अगर ना किया हो साहिब इस्तिताअत ने तो वो भी हो सकता है माफ़ हो जाए। लेकिन जो बंदों के हुकूक हैं उसमें कोई माफ़ी नहीं है, उसमें कोई लचक नहीं है। अगर किसी के साथ हमने नाइंसाफ़ी की है तो उसकी सज़ा हमें मिलेगी। तो ये थोड़ा सा माल और दौलत आ जाना, फिर उसके बाद तकब्बुर और गुरूर हमारे अंदर भर कूट के भर जाना, ये निशानी है इस चीज़ की कि हम कामयाबी से दूर हट चुके हैं। और कुर्बान जाए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपकी ज़ात बाबरकात पर, इतना बड़े हाकिम थे, लेकिन आलम क्या था? वो सरदार थे, वो बादशाह थे, वो खलीफा वक़्त थे। वो बड़ी कुर्सियों पर बैठकर फ़ैसले नहीं फरमाया करते थे, बल्कि वो मस्जिद में जाए नमाज के ऊपर बैठकर सारा दिन जितना भी उम्मत उनके पास आती, जितना बंदे आते, उनकी फरियाद रसी करते, फिर जितना हो सकता उनका वो काम हल करते, उनकी वो परेशानी ख़त्म करते। मुसल्ले पर बैठकर, जाए नमाज पर बैठकर सारा दिन ये काम करना, और इतना बड़ा बादशाह होना, इतने कई सौ मुरब्बे मील के वो फाते थे, वो मालिक थे, वो बादशाह थे, लेकिन अंदर उनके तकब्बुर गुरूर ये चीज़ें नहीं थे। वो दिन को उम्मत की फरियाद रसी करते थे और रात के पिछले पहर में उठकर गलियों में चक्कर लगाया करते थे। अब ये तो नहीं कि उनके पास इक़्तिदार था तो वो बन के बैठ जाते कि जी मेरे पास तो इक़्तिदार है, मैं क्यों कर बाहर जाऊँ, नहीं, बल्कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपके तक़वे का आलम यहाँ तक था, ये रिवायात में मिलता है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यहाँ तक बयान करते थे कि अगर दरिया के किनारे कोई जानवर प्यासा मर जाए तो उसका भी सवाल उमर से होगा और मुझे उसका भी जवाब देना पड़ेगा। कोई दरिया के किनारे अगर जानवर मर जाए, वहाँ तो पानी भी मौजूद है, लेकिन वो भी ये फरमा रहे हैं कि उसका भी दोष मेरे ऊपर होगा, क्योंकि वो मेरी रियाया में रहते हुए प्यासा मर गया, तो उसका भी सवाल और जवाब मुझे देना पड़ेगा। उनके तक़वे का आलम ये था। ज़रा हम देखें ना, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें माल और दौलत दे दिया है तो क्या हम अपने साथ वाले हमसायों का ख्याल रखते हैं? क्या हमारे अंदर एहसार, मोहब्बत, अखलाक नाम की कोई चीज़? बिल्कुल नहीं है। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सुभान अल्लाह, अशरा मुबशरा सहाबी में से है, जन्नत की बिशारत है। दिन को उम्मत की फरियाद रसी करते थे और रात को पिछले पहर उठकर गलियों में चक्कर लगाया करते, देखते। तो आपने क्या देखा? एक रिवायत मिलती है कि आप एक गली से गुज़र रहे थे, सालन बन रहा है, धुआं बाहर आ रहा है, मतलब महसूस होता था कि अंदर खाना बन रहा है, लेकिन अलमुख्तसर बच्चे अंदर से रो रहे थे।
اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پریشان ہوئے کہ کھانا تو بن رہا ہے، بچے کیوں رو رہے گئے؟ تو پھر جب دریافت کیا تو پتہ چلا کہ بچے بھوک سے رو رہے گئے، بھوکے ہیں بچے۔ تو آپ جب اندر جا کے دیکھتے ہیں تو جا کر فرماتے ہیں کہ اے عورت، بچوں کو کیوں رلاتی ہے؟ کھانا بن رہا ہے تو بچوں کو کھانا پروس، ان کو کھانا دے، بچے بھوک کی وجہ سے رو رہے گئے۔ تو وہ جو عورت تھی وہ رو رو کر کہنے لگی کہ اللہ کے نیک بندے کیا پوچھتے ہو، میں تو عمر کو رو رہی ہوں، میں تو خلیفہ وقت کو رو رہی ہوں کہ ایسا خلیفہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہ دے جس کو اپنی رعایا کی خبر ہی نہیں ہے۔ ہم تو اس کو رو رہے ہیں کہ عمر نے ہمارے ساتھ کیا ہی کیا ہے۔ اور وہ بڑھیا کہنے لگی کہ اس ہنڈیاں میں سالن نہیں ہے، بلکہ میں ہر روز جو ہے اس میں پتھر ڈال کے ان کو ایسے چمچہ گھماتی ہوں اندر، بچوں کو اس چیز کی تسلی ہو کہ کھانا بن رہا ہے، اور ہر روز ایسے رو رو کر میرے بچے سو جاتے ہیں۔ اور یہ خلیفہ وقت ہے کہ جس کو اقتدار ملا ہے اور اقتدار کی وہ خوشی میں پھر رہے ہیں، امت کی خبر ہی نہیں ہے ان کو۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایات کے الفاظ ہیں کہ کانپ اٹھے، رونے لگ گئے، واپس دوڑے بیت المال میں، وہاں سے راشن اٹھایا، چاول اٹھائے، آٹا اٹھایا، جو راشن تھا وہ سارا اٹھایا۔ تو آپ کا جو خلیفہ تھا، جو آپ کے ساتھ رہتا تھا، وزیر مشیر جو ہوتا ہے، انہوں نے دیکھا تو وہ آگے بڑھے، ان کو سارا ماجرا پتہ چل گیا۔ کہنے لگے کہ امیر المومنین یہ وزن مجھے دے دیں، میں وہاں تک چھوڑ کے آتا ہوں، آپ خلیفہ وقت ہے، آپ نہ اٹھائیں۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے تاریخی جملے وہاں پر بیان کیے۔ آپ کہنے لگے کہ بھائی یہاں تو میرا وزن اٹھا لے گا، یہاں میرا وزن اٹھا لے گا، کہ کل قیامت والے دن تو میرا وزن اٹھا سکے گا؟ تو وہ کہنے لگے نہیں۔ تو امیر المومنین فرمانے لگے آج بھی پھر عمر کو اس کا وزن خود ہی اٹھانے دے، آج بھی امیر المومنین کو اس کا وزن خود اٹھانے دے، یہ میرا کام ہے، رعایا کی خبر گیری کرنا میرا کام ہے، کیونکہ مجھے اللہ نے اقتدار عطا فرمایا ہے۔ تو پھر آپ وہ راشن لے کر جاتے ہیں وہاں پر، اس عورت کے گھر کھانا بنتا ہے، پھر بچے جو ہے وہ امیر المومنین کو دیکھ رہے تھے، اور امیر المومنین آپ بیان فرماتے ہیں کہ مجھے یہ محسوس ہو رہا تھا کہ بچے دیکھ رہے تھے کہ اے امیر المومنین تیری وجہ سے ہم اتنے دن بھوکے رہے۔ تو پھر یہ روایات کے الفاظ ہیں کہ امیر المومنین گھوڑے کی حالت بنا کر کبھی ادھر دوڑتے گئے، کبھی ادھر دوڑتے گئے، بچوں کو کھیل کود میں مست کر رہے گئے، ان کو خوش کر رہے گئے۔ کیوں؟ کہ یہ بچے میری وجہ سے روئے، میری وجہ سے انہوں نے بھوک برداشت کی، تو یہ سارا کام میری وجہ سے ہوا۔ تو پھر اس عورت کو نہیں پتہ تھا کہ یہ امیر المومنین ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عورت کو کہنے لگے کہ اے بہن تو امیر المومنین کو معاف کر دے، ہو سکتا ہے سارا دن وہ امت کی فریاد رسی کرتے رہے ہوں، تھک گئے ہوں، یا رات کو بھی کوئی ایسا معاملہ بن گیا ہو تو وہ نہیں آ سکے، نہیں پتہ چلا۔ وہ کہنے لگی نہیں، اس کو میں نے نہیں بخشنا، میں قیامت والے دن سوال کروں گی کہ انہوں نے ہماری خبر گیری نہیں کی تھی۔ وہ بار بار اصرار کیا لیکن عورت ماننے پر نہیں آ رہی تھی۔ تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چشمان مبارک سے آنسو جاری ہو گئے اور عرض کرنے لگے کہ اے بہن، امیر المومنین تیرے سامنے کھڑا ہوا ہے، جو بھی معاملہ کرنا ہے نا یہی کر لے، قیامت والے دن ایسا معاملہ نہ اٹھانا، قیامت والے دن عمر کے بارے میں ایسا معاملہ نہ کرنا، جو بھی معاملات کرنے ہیں ادھر ہی کر لے، وہاں پر نہ کوئی بات ایسی کرنا۔ عمر کے اوپر اتنا بوجھ آ جائے، عمر برداشت نہ کر سکے، اٹھا نہ سکے، تو جو بھی معاملہ نا ادھر ہی کر لو، جو کہنا ہے، جو سزا دینی ہے ادھر دے لو۔ بھائی یہ ہمیں بتا رہی ہے یہ روایت کہ بھائی اقتدار ہونے کے باوجود راشن بھی خود گھر پہنچایا اور معافی بھی مانگ رہے ہیں جی، امیر المومنین ہو کر، خلیفہ وقت ہو کر، اتنا بڑی سلطنت ان کے پاس تھی، اور ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے اندر پیار، محبت اور احسار نام کی کوئی چیز نہیں، اور ہماری طبیعت جو ہے وہ شریعت کے مطابق بھی نہیں۔ پھر ہمارے معاملات کیسے ہوں گے؟ زندگی کا تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ابھی ختم ہو جائے، آدھے گھنٹے بعد ختم ہو جائے، کسی کو کوئی نہیں پتہ میری زندگی کتنا ہے، لیکن اپنے معاملات درست کرو۔ ہماری ٹانگیں اور ہماری خواہشات اتنا پھیل چکی ہے کہ ہم ان کو واپس سمیٹ نہیں سکتے۔
اور ہماری خواہشات بہت بڑھ چکی ہیں. جب ہمارا وقت مرگ قریب آ جائے تو جو ہم نے یہ معاملات کیے ہو گئے کہ وہ ہم اس کو سمیٹ سکتے ہیں. ہماری لالچ، ہمارا حرص اور ہماری خواہشات اور ہمارے یہ پھیلی ہوئی بلڈنگیں یہ واپس تو نہیں ہو سکتی. ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے، کسی کے پاس وقت نہیں ہے. تو جو وقت ہے اس کو غنیمت سمجھو، اس کو غنیمت سمجھو کہ اللہ نے ہمیں یہ وقت عطا فرمایا ہے، اس میں اپنے معاملات درست رکھو، اپنی خواہشات کو زیادہ بڑھاؤ نہیں. یہ نہ ہو کہ کل پھر ان کو سمیٹنے میں ہمارے پاس ٹائم نہ ہو اور ہم یہاں سے رسوا جائیں اور وہاں پر بھی ہم اسی وجہ سے مارے جائیں. ان کو اپنے معاملات کو درست کر کے رکھو. ان کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے.